हेलो फ्रेंड्स, शाम फराग फिर एपिसोड 3। तुम जाओ यहाँ से वरना मैं गार्ड बुलवा कर वो फेंटी लगवाऊंगा कि याद करोगे। वो अपनी गाड़ी की तरफ जा रही थी कि मैनेजर की करख्त आवाज़ ने इसे कदम रोक दिए। वो किसी नौजवान से उलझ रहा था। शक्ल से हुलिया और इससे नौजवान और इसे पढ़ा लिखा और शरीफ लग रहा था। सांवली रंगत, ब्राउन बाल, ऊंचा कद, सब मुनासिबत जिसामत थी। इसकी रीजें मैनेजर के बरहम होने की वजह से जानने के लिए वहाँ चली आई। मैनेजर साहब, कौन है ये शख्स और आप क्यों इसे डांट रहे हैं? वो मैडम, ये रोज़ आ जाता है, काम वाम तो आता नहीं है, कहता है कि सीख लूँगा, मुझे काम पर रख ले, मैनेजर ने घबरा कर बताया। क्या नाम है आपका? रिचा ने नौजवान की सूरत देखते हुए पूछा। जोसेफ मसीह नाम है मेरा। सिस्टर, आपने फैक्ट्री की मालिक हैं, ये तो प्लीज़ मुझे यहाँ मुलाजमत देते। मेरी बूढ़ी और बीमारी माँ इलाज के लिए तरस रही है और मैं मुलाजमत के लिए दर दर की ठोकरें खाता फिरता रहा हूँ। इसने अपना तारुफ कराते ही अपना अदमिया बयान किया तो रिजा ने कुछ सोचते हुए पूछा, आपकी उम्र और तालीम कितनी है? उम्र 25 साल है और तालीम BA की है। आगे क्यों नहीं पढ़ा? सिस्टर, हालात ही ऐसे थे कि रोजी रोटी की फ़िक्र करना पड़ी। हूँ ठीक है, आप मेरे असिस्टेंट के तौर पर काम करें, आपकी वालदा का इलाज मैं कराऊंगी, आप अपनी और तालीम भी मुकम्मल करेंगे। मंजूर है? थैंक यू सिस्टर, खुदा आपको अपनी रहमत के साए में रखे। थैंक यू वेरी मच। वो नौजवान खुश होकर बोला, मैडम आपने इसे नहीं जानती, ये काम नहीं कर सकेगा। मैनेजर ने कहा, मैनेजर साहब आप जाकर अपना काम करें, मैं जानती हूँ कि मुझे क्या करना है। रिचा ने गुस्से से कहा तो वो घसियाना होकर चला गया। आइए जोसेफ, मैं आपको काम तफसील बताती हूँ। रिचा होम की मकीनों से मिलवाऊँ और आपकी वालदा भी हॉस्पिटल ले चलेंगे। रिचा ने आगे बढ़ते हुए कहा तो जोसेफ शुक्रिया कहकर खुशी खुशी इसके साथ हो लिया। जोसेफ रिचा होम आकर बहुत मुतासिर हुआ। वो अकेला था, सिर्फ एक बूढ़ी और बीमार माँ थी। रिचा ने इसे भी अस्पताल दाखिल करा दिया। एक हफ्ते में जोसेफ की माँ बिल्कुल तंदुरुस्त हो गई। रिचा को दुआएं देती अपने घर चली गई। जोसेफ को 5,000 माहवार तनख्वाह पर रिचा ने मुलाजमत रख लिया था और रिचा को मैडम नहीं कहता था, सिस्टर कहता था और रिचा ने भी इसे टोका नहीं था। रिचा होम का माहौल ही अपनायत भरा था। यहाँ सब एक दूसरे को अपना समझते थे, एक दूसरे का ख्याल करते थे और खुश रहते थे। रिचा सुबह फैक्ट्री जाने से पहले रिचा होम ज़रूर जाती और शाम को वापसी वहाँ घंटा भर के लिए रुकती, सबसे बातें करती और फिर घर जाती। बच्चों को स्कूल में दाखिल करा दिया गया था। 1 महीना गुजर गया था इसे यहाँ आए हुए और वक्त गुजरना पता ही नहीं चला था। वो इस वक्त रिचा होम में मौजूद थी। सब बच्चे लॉन में खेल रहे थे। ख़वातीन इन्हें खेलता देखकर खुश हो रही थी। बच्चे रिचा को मामा कहते थे और इसे एक अनोखी खुशी महसूस होती थी। वो लॉन में दूर निकल आई और एक झूले पर बैठ गई। इसने सुकून सा आंखों बंद कर ली थी। अचानक एक मानूस सी खुशबू अपनी सांसों में उतरती महसूस हुई तो फ़ौरन आंखें खोल दी। वो खुशबू यहाँ कैसे आ सकती है? इसने बावाज़ खुद कलामी की, क्यों नहीं आ सकती? खुशबू तो कहीं भी आ सकती है। खुशबू को फैलने से भी भला कोई रोक सकता है? वही मानूस आवाज़ इसकी समातों में रस घोलने लगी तो वो उठ की आवाज़ समेत घूम गई। वहाँ वही तो था। अस्सलाम वालेकुम, इसने मुस्कुराते हुए इसके दिलकश चेहरे को देखते हुए कहा। वालेकुम अस्सलाम। वह हैरत से इसे देख रही थी। और ये ख्वाब है या शराब? पहचाना? वो मुस्कुराते हुए इसकी हैरत से महफूज होते हुए बोला, रिजवान खान आप? जी हाँ, हद शुक्र है कि आपने मुझे पहचान लिया, वरना मेरा सफ़र तो गया था रायगा। वो खुश होकर मुस्कुराते हुए बोला, मैं समझी नहीं। क्या नहीं समझी? वो इसी अंदाज में मुस्कुराते हुए इसे देखते हुए पूछ रहा था। यही कि आप यहाँ क्यों आए हैं? इसकी नज़रें इसके वजिया सरापे पर मरकूज होकर रह गईं। प्यासा कुएं के पास क्यों आता है? उल्टा इसने इससे सवाल किया। वो सरपटा सी गई। जी रिजा साहिबा, बंदा आपकी चाह में यहाँ तक पहुँचा चला आया है और आप समझ ही नहीं रही। प्लीज़ समझ जाइए वरना मैं बेमौत मारा जाऊँगा। मिस्टर, उसे इस किस्म की गुफ्तगू मत कीजिए। आप गलत जगह आ गए हैं और शायद मुझे आपको पहचानने में गलती हुई है। आप वो रिजवान खान नहीं हैं जिन्हें मैं जानती हूँ। वो इसकी बातों और आंखों से घबरा कर सटपटा कर बोली, मैं वही हूँ रिजा, लेकिन आप मुझे जानती नहीं हैं, सिर्फ पहचानती हैं। और मैं आपको पिछले 6 साल से जानता हूँ, चाहता हूँ, चला आ रहा हूँ। याद है आपको जब आप फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम के दौरान मुझसे टकरा गई थी? वो बहुत मध्यम और नरम गरम लहजे में बोल रहा था। रिचा ने सुर्ख होते हुए घबरा कर इसके चेहरे को देखा, जहाँ इसे चाहत और मोहब्बत ही मोहब्बत बिखरी दिखाई दी। इसका दिल बेतरतीब होकर धड़कने लगा। वो दिन है और आज का दिन है रिचा। मैं आपकी मोहब्बत में पूर
ڈوب چکا ہوں۔ آپ نے کراچی کو خیرآباد کہہ دیا تو میرا بھی وہاں رہنے کو دل نہیں چاہا، سو آپ کے پیچھے پیچھے چلا آیا۔ وہ اس کے چہرے کو محبت سے دیکھتے ہوئے بولا، یا اللہ، میں اتنی خوش قسمت ہوں کہ کوئی مجھے اس طرح سے بھی چاہ سکتا ہے۔ رجا نے دل میں کہا اور پھر نظریں چرا کر پوچھا، مجھ سے کیا چاہتے ہیں آپ؟ زندگی کی آخری سانس تک آپ کا ساتھ چاہتا ہوں، اور میں اپنی زندگی میں کسی کو بھی شامل نہ کرنے کا فیصلہ کر چکی ہوں۔ وہ ایک گرم قدم آواز جاتے ہوئے بولی تو وہ اس کے ساتھ چلتے ہوئے بولا، یہ فیصلہ تو آپ کو بدلنا ہی ہوگا، کیونکہ میں اپنی زندگی میں آپ کے علاوہ کسی کو بھی شامل نہیں کرنے کا فیصلہ کر چکا ہوں۔ پلیز آپ یہاں سے چلے جائیے، میرا وقت ضائع مت کیجیے۔ وہ غصے سے بولی، ارے واہ، کیسے چلے جاؤں؟ آپ کو تو اپنے وقت کی بڑی پڑی ہے، یہاں ایک بندہ ضائع ہو جائے اس کی آپ کو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ وہ تیزی سے بولتا اس کے سامنے کھڑا ہو گیا، اور وہ ابھی تک بے چینی کی کیفیت سے دوچار رہی تھی۔ وہ رضوان خان جو لڑکیوں کی لفٹ نہیں کراتا تھا، اس سے اس طرح اچانک مل کر اظہار محبت کر رہا تھا۔ وہ کشمکش میں مبتلا ہو گئی تھی، بالآخر بول ہی پڑی، رضوان صاحب، آپ ایسے تو نہیں تھے، آپ تو بہت ریزورو تھے۔ ہاں تھا ریزورو۔ آپ کے خیال میں رضوان خان کسی روبوٹ یا مشین کا نام تھا؟ رجا ڈیئر، میں بھی ایک انسان ہوں اور ایک عدد پیارا سا دل رکھتا ہوں جس میں آپ کا پیار بسا ہے، اور جب آپ کا پیار، آپ کی محبت میرے دل میں بس چکی ہے تو پھر کسی اور کے لیے گنجائش کہاں سے آتی؟ اس لیے میں نے خود کو ریزرو کر لیا تھا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ میری محبت پر کسی اور کا سایہ بھی پڑے۔ یہ تو آپ سے بے ایمانی ہوتی نا، اور میں آپ کے ساتھ بے ایمانی کرنے کا تصور بھی گناہ سمجھتا ہوں۔ 6 سال کم نہیں ہوتے رجا، ان 6 سالوں میں نے کسی قدر ٹوٹ کر چاہا ہے آپ کو، اس سوچ سے بھی نہیں سکتی آپ۔ رضوان خان نے بلا جھجک، بلا تکلف، بلا تمہید اپنے دل کی بات اس کے سامنے بیان کر دی۔ رجا کی حالت دینی تھی، واقعی میں سوچ بھی نہیں سکتی کہ کوئی مجھے اس قدر شدت سے چاہتا ہے۔ رجا نے افسردگی سے مدھم آواز میں کہا، مگر رضوان نے سن ہی لیا۔ رجا، میں تم سے محبت کرتا ہوں، وہ اس کے قریب آ کر بولا۔ رجا کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا، تو ایسا تو لکی کے اظہار محبت پر بھی نہیں ہوا تھا۔ وہ چٹپٹا سی رہ گئی۔ میں آپ سے محبت نہیں کرتی، وہ سنجیدگی سے بولی۔ نہیں کرتی تو کرنے لگو گی، میں آپ کو کیسے کہہ سکتا ہوں؟ اس نے دوسری طرف سے نکل کر آگے جاتے ہوئے پوچھا، کیونکہ تم محبت ہی محبت ہو، اور جو لڑکی غیروں سے محبت برت سکتی ہے، ان لوگوں سے محبت برت سکتی ہے جو اسے دکھ دینے کا باعث بنے ہوں، تو وہ اس شخص سے محبت کیوں نہیں کرے گی جو اس سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے؟ کتنی زیادتی محبت ہے؟ رجا نے اس کی سیاہ آنکھوں میں دیکھا جہاں اسے اپنا ہی عکس نظر آیا، اور وہ اندر ہی اندر کمزور پڑنے لگی۔ اتنی کہ اس کے لیے اپنی جان بھی قربان کر سکتا ہوں، اس کی خوشی کے لیے اپنی ہر خوشی داؤ پر لگا سکتا ہوں۔ وہ محبت سے اسے دیکھتے ہوئے بولا، آپ کے جذبات اور احساسات میرے لیے قابل دید ہیں، لیکن رضوان صاحب، میں اتنی خود غرض نہیں ہوں کہ آپ سے آپ کی محبت، آپ کی زندگی اور خوشی کا خراج مانگ لوں۔ نہیں، مجھے گناہ گار مت کیجیے، اور میں آپ کے قابل بھی کہاں ہوں؟ یہ کس نے کہا آپ سے؟ وہ تڑپ کر بولا، بس مجھے پتا ہے نا، کچھ نہیں پتا آپ کو، اور آپ کو کوئی حق نہیں ہے میری محبت کو برا کہنے کا۔ سوری، لیکن آپ میرے بارے میں کچھ نہیں جانتے۔ وہ اس کی محبت پر حیران ہو کر بولی، میں بہت کچھ جانتا ہوں آپ کے بارے میں۔ وہ کچھ نہیں جانتے جو میں جانتی ہوں، ورنہ یہ بات کہتے ہی نہیں۔ میں آپ کے متعلق جتنا جانتا ہوں، میرے لیے اتنا ہی کافی ہے، جاننا کافی ہے، اور میں 6 سال سے آپ کے عشق میں مبتلا ہوں، تب پیچھے نہیں ہٹتا تو اب کیسے ہٹ سکتا ہوں؟ 6 سال بہت محبت کر رہا ہوں، مذاق نہیں ہے یہ۔ رضوان نے سنجیدگی سے کہا تو رجا کو بے اختیار اسی پیارے بندے پر پیار آنے لگا۔ اسے خود اپنی کیفیت کی سمجھ نہیں آ رہی تھی، لیکن اس کی باتوں کو سچ سمجھنے پر مجبور ہو گئی تھی۔ رضوان خان جیسے شخص کا اسے چاہنا کسی انعام سے کم تو نہیں تھا اس کے لیے، لیکن پیار اور اعتبار کے ہاتھوں ڈسی ہوئی تھی، اس لیے اس کا حوصلہ افزائی کرنے سے قاصر تھی۔ تو 6 سال سے کہاں غائب تھے؟ یہ بات آپ نے مجھے آج ہی کیوں کہی؟ پہلے کہہ دیے ہوتے تو شاید میرا بھی اعتبار قائم رہ جاتا۔ جانے وہ کس خیال میں کہہ گئی۔ وہ چونک گیا اور پھر سنجیدگی سے بولا، میں تمہیں ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتا تھا، تمہاری تعلیم مکمل ہونے کا انتظار کر رہا تھا۔ تم بھی تو میری خوشبو آج تک نہیں بھولی، کیوں؟ پتہ نہیں کیوں، وہ خود بھی یہ بات نہیں جانتی تھی۔
پتہ چل جائے گا، فی الحال میری محبت کا تم یقین کر لو۔ وہ اسے کڑے تیوروں سے گھورتے ہوئے بولی، اور احساس ہی نہیں ہوا تھا کہ وہ آپ سے تم پر آ گیا تھا، اور اب محبت بھرے لہجے میں وضاحت کر رہا تھا۔ ہاں بھائی تم، اور تم بھی مجھے تم کہو گی۔ میں نے دل میں تم سے جو رشتہ جوڑا ہے، اس میں یہ آپ جناب کی تکلفات میں نہیں چلتے۔ میرے خوابوں اور سوچوں میں تم ہی تم ہو ریجا، میرا ہر خواب میرے سچ کی گواہی دے گا۔ وسعت دیدی نے تجھ سے تیری خواہش کی ہے، میری سوچوں میں دیکھ کبھی سراپا اپنا، میں نے دنیا سے الگ تیری پرتشویش کی ہے۔ رضوان صاحب، آپ مجھے حیران ہی نہیں پریشان بھی کر رہے ہیں۔ میں محبت نہیں کر سکتی، وہ شرم و حیا کے رنگوں میں گھر کے نظروں جھکا لی۔ تم محبت ہی تو سب سے زیادہ اچھی پرخلوص شدت کر سکتی ہو، پر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اس نے اس کے چہرے کو دیکھا جہاں دلکش مسکان سجی تھی۔ یہ ریجا ہوم تمہاری محبت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ جب تم غیروں سے، یتیموں سے، بے سہارا لوگوں سے محبت کر سکتی ہو تو ڈیئر میرا کیا قصور ہے؟ دوسروں کے بچوں کو تم پیار دے سکتی ہو تو مجھے کیوں نہیں؟ آخر میں بھی تو کسی کا بچہ ہوں۔ چلو محبت نہ کر دو، دوستی ہی کر لو رضوان سے۔ رضوان نے اتنے نرم و شوخ لہجے میں کہا تو ریجا کو بے اختیار ہنسی آ گئی۔ رضوان کا دل اس کی ہنسی کے جلترنگ سنگ کر جھوم اٹھا۔ تھینک یو فرینڈز، آگے کی اسٹوری سننے کے لیے پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ بیل آئیکن کا بٹن دبانا بالکل نہ بھولیں۔